शहीदे जुस्तजू कर दे डॉक्टर जाकिर नाइक। अल्हम्दुलिल्लाह, लज्जत दीदार से आप अल्हम्दुलिल्लाह फैज़याब हो चुके। अब चंद ही लम्हों में लज्जत गुफ्तार से भी फैज़याब होंगे कि रंग बू खुशबू सबा, चांद तारे किरण, फूल शबनम शफक आबजू चांदनी। रंग बू खुशबू सबा, चांद तारे किरण, फूल शबनम शफक आबजू चांदनी। तेरी दिलकश खिताबत की तकमील में हुस्न फितरत की हर चीज काम आ गई। वो न आए तो समझो खिजा के थे दिन, वो न आए तो समझो खिजा के थे दिन, वो जो आए तो समझो बाहर आ गई। ख़वातीन व हज़रात, अब जैसा कि आप तमाम लोगों को मालूम है कि आज डॉक्टर जाकिर नाइक साहब आपसे कोई तकरीर नहीं करेंगे, कोई खिताब पेश नहीं करेंगे, बल्कि आज का उन्वान है डॉक्टर जाकिर से पूछिए, सवाल जवाब का खुला इजलास। यकीनन ये सबसे ज़्यादा दिलचस्प और पुरमालूमात माहौल होता है, लेकिन इस खुशगवार माहौल को खुशगवार बनाए रखने के लिए हमारे पास कुछ वसूल हैं जिनको अमली तौर पर बरतना हम सब के लिए लाजमी और ज़रूरी है। सबसे पहली शर्त है कि सवाल करने वाला पहले अपना नाम और अपना प्रोफेशन यानी पेशा बताए। दूसरी शर्त, सवाल मुख्तसर हो, कोई लंबी चौड़ी तकरीर न हो। तीसरी शर्त, सवाल फ़िक़ही और इख्तलाफी मसाइल से मुतल्लिक़ न हो। चौथी शर्त, एक वक्त में सिर्फ एक ही सवाल हो सकता है। दोबारा अगर आपको सवाल करना है तो फिर लाइन में आना होगा और नंबर आने पर फिर आप सवाल कर सकते हैं, सवाल करने की इजाज़त होगी। पांचवी शर्त, सवाल करने में गैर मुस्लिम भाई और बहन को तरजीह दी जाएगी। अगर किसी भी लाइन में कोई गैर मुस्लिम भाई या बहन नहीं है तो फिर मुसलमान भाई और बहन को सवाल करने की इजाज़त होगी। वाज़ह रहे कि आम तौर पर जिस दिन डॉक्टर साहब की तकरीर होती है उस दिन मुसलमानों के लिए ये लाजिम रहता है कि वह सिर्फ मौजू से मुताल्लिक़ सवाल करें, जबकि गैर मुस्लिम भाई और बहन के लिए ये खुली इजाज़त रहती है कि आपके जहन में जो भी सवाल है आप पेश कर सकते हैं। लेकिन आज का यह माहौल इतना मुबारक और इतना खुशायंद है कि डॉक्टर साहब की तरफ से आज कोई ऐसी पाबंदी नहीं। आज चाहे हिंदू हो या मुसलमान, हर एक के लिए खुली इजाज़त है और जो भी सवाल आपके जहन में आए आप डॉक्टर साहब से पूछ सकते हैं। गैर मुस्लिम भाई इस्लाम से मुताल्लिक़ कोई भी सवाल कर सकते हैं। आखिरी शर्त वो ये है कि जब कोई भी सवाल नामुनासिब हो, गैर ज़रूरी हो, तो मुझे ये पूरा इख्तियार होगा कि हम उस सवाल को रद्द कर दें। अब बिला किसी ताख़ीर हम चलते हैं। हमारे पास 5 माइक है, माइक नंबर 1, माइक नंबर 2 और माइक नंबर 3। ये 3 माइक मर्दों के पास हैं, मर्दों के नशिस्तों के दरमियान हैं, और माइक नंबर 4 और माइक नंबर 5 ये 2 माइक ख़वातीन यानी लेडीज़ कैंपस में है। सबसे पहला सवाल होगा माइक नंबर 1 से। वहाँ पर अगर कोई गैर मुस्लिम भाई मौजूद हैं तो वो अपना सवाल कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अहलल किताब तालौ इला कलिमतिन सवाइम बैना बैनकुम अल्ला नअबुदा इल्लल्लाह वला नुश्रिका बिही शैयअन वला यत्तखिज़ बअदुना बअदन अरबाबन मिन दुनिल्लाह फ़इन तवल्लौ फ़क़ुलू अशहदू बिअन्ना मुस्लिमून रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे मोहतरम उलमा, मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह सुब्हाना व तआला की रहमत और बरकत आप सब पर हो। मैं लोगों से दरख्वास्त करूंगा कि अगर आप खामोशी से इस सेशन को सुनेंगे तो आपको भी इसमें फ़ायदा होगा
اور مجھے بھی جواب دینے میں آسانی ہوں گی. میری درخواست ہے لوگوں سے, الحمدللہ میں آپ کی محبت سے, آپ کی محبت کو دیکھ کے چونک گیا. یہاں کا نظارہ ماشاءاللہ بمبے کے سمیہ گراؤنڈ سے بھی بڑا ہے. لوگ دنیا بھر میں کہتے تھے کہ سب سے بڑا مجمع بمبے سمیہ گراؤنڈ میں, لگتا ہے کشن گنج نے ماشاءاللہ بمبے والے کو ہرا دیا. 10 لاکھ کا مجمع ماشاءاللہ. جیسے آپ جانتے ہیں کہ اکثر میں تقریر اور سوال جواب انگریزی میں کرتا ہوں, چند موقع پہ کوشش کرتا ہوں اردو یا ہندی میں بات کروں, کیونکہ میری تعلیم انگریزی میں ہوئی ہے تو ظاہر ہے کہ اس اردو یا ہندی سیشن میں غلطیاں کروں گا. اسی لیے اس سیشن کے پہلے ہی میں آپ سب سے معذرت چاہتا ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ آپ میری غلطیوں کو نظر انداز کریں گے اور میرے سوال جواب کے پیغام پہ توجہ دیں گے. اکثر پہلے ایک تقریر ہوتی تھی اور اس کے بعد سوال جواب ہوتا تھا, لیکن ہمیشہ جب بھی سوال جواب سیشن تقریباً ڈبل ہوتا تھا, اور کل بھی تقریر تقریباً 1 گھنٹہ تھی اور سوال جواب 2 گھنٹہ, پھر بھی یہ 2 گھنٹے میں لوگ اپنی پیاس نہ بجھا سکے اور میں سب کو مطمئن نہ کر پایا. اسی لیے کوشش کرتے کہ جب بھی 2 یا 3 دن کا جلسہ ہوتا ہے تو ایک دن خصوصاً صرف سوال جواب کے لیے دیا جاتا ہے. اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے آج کا سیشن صرف سوال جواب کا سیشن ہوگا, جس کا نام ہے ڈاکٹر ذاکر سے پوچھئے. اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد سے میں کوشش کروں گا کہ آپ کے ذہن میں جو سوال ہے, جو شبہ ہے, اس کا جواب دوں, اس شک کو دور کروں. جیسے کہ کوآرڈینیٹر صاحب نے کہا تھا, شیخ نے کہا تھا کہ پہلے ہم سوال پوچھنے کا موقع دیں گے ہمارے غیر مسلمان بھائیوں کو, کیونکہ وہ ہمارے گیسٹ آف آنر ہے, ہمارے خصوصی مہمان ہیں اور ان کا حق مجھ سے سوال پوچھنے کا زیادہ ہے. مسلمان بھائی تو ہمیشہ ملتے رہتے ہیں, اسی لیے اس سیشن میں پہلا موقع دیا جائے گا غیر مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو, اور ان کے سوالات ختم ہونے کے بعد انشاءاللہ وقت رہا تو ہم مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو موقع دیں گے سوال پوچھنے کا. میری درخواست ہے غیر مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے, مجھے لگتا ہے مسلمان بھائی کافی آواز کر رہے ہیں, آپ اگر اس سیشن کا لطف اٹھانا چاہتے ہیں تو میری درخواست ہے آپ سے کہ آپ خاموشی, شانتی اور امن کے ساتھ اگر پروگرام سنیں گے اور دیکھیں گے تو آپ کو اور فائدہ ہوگا اور مجھے بھی آپ کے سوالات کا جواب دینے میں آسانی ہوگی. میری درخواست ہے کہ اگر آپ آواز نہ کریں سوال کا جواب دینے میں آسانی ہوگی. میری درخواست ہے غیر مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے کہ جو بھی آپ کا سوال ہے اسلام کے متعلق, جو آپ کے ذہن میں تھا, آج آیا یا کل آ چکا ہے یا اس کے پہلے, جو بھی شک ہے اسلام کے بارے میں, قرآن کے بارے میں, بنا جھجک آپ پوچھ سکتے ہیں. عام طور پہ مذہبی مجمع میں مذہبی تقریر کے بعد ایسے سوال جواب کے کھلے سیشن نہیں ہوتے. آپ کوئی بھی سوال, چاہے وہ اسلام کے متعلق ہو, چاہے ہندوازم کے متعلق ہو, چاہے عیسائیت کے متعلق ہو, چاہے یہودی کے متعلق ہو یا بدھزم کے متعلق ہو, آپ کوئی بھی سوال اسلام اور کمپیریٹو ریلیجن کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں اور میں کوشش کروں گا کہ آپ کے ان سوالات کا جواب دوں انشاءاللہ. میری درخواست ہے کہ آپ غیر مسلمان بھائی اگر مائک کے پیچھے اگر قطار لگا سکے تو پھر ہم انشاءاللہ ایک کے بعد ایک ان کے سوال کا جواب دیں گے. اسی کے ساتھ انشاءاللہ ہم پہلا سوال شروع کرتے ہیں. Sir, good evening. Myself, Amitava Bhattacharya. I am basically from Malda, that is in West Bengal. And I am working in a pharma industry. I am having a question, sir, that actually I don't have any sort of idea about Quran before 6 months. And someone give me that Quran पढ़, उसमें बहुत कुछ है, अच्छा अच्छा चीज़ है. सर मैंने पढ़ा. Sir, I am having some interest after reading the Quran. But sir, please help me out that how can I, sir, मैं कैसे करके और ज़्यादा इंटरेस्ट क्रिएट कर सकूँ सर अबाउट कुरान और अबाउट इस्लामिक रीजन. सर بھائی کا سوال ہے کہ 6 مہینے پہلے انہیں اسلام کے متعلق کوئی علم نہیں تھا. 6 مہینے پہلے انہیں قرآن مجید کا ترجمہ کسی نے اسے پیش کیا
اور 6 مہینے پہلے قرآن کا ترجمہ پڑھا اور کافی پرسن ہوا. وہ پوچھنا چاہتے کہ کس طریقے سے وہ اور قرآن کے قریب آ سکے, اسلام کے قریب آ سکے اور سمجھ سکے. بھائی صاحب, جو بھی چیز آپ قرآن میں پڑھے اس چیز کو آپ مانتے ہیں کہ حق ہے؟ یس سر, آبویسلی سر. میں نے پڑھا ہوں لیکن پورا نہیں, 3 حدیث تک میں نے پڑھا ہوں. 3 جز, 3 پارے لاسٹ البقرہ جو ہے سر, دا کاؤ بول کے, وہ میں نے لاسٹ پورا پڑھے. ہاں سر. ماشاءاللہ. بھائی صاحب کہتے ہیں کہ سورہ بقرہ پڑھے, جو ماشاءاللہ 2 جز سے زیادہ ہے. سورہ بقرہ اکیلا سب سے بڑا ہے, سب سے بڑا سورہ ہے. یس سر. ماشاءاللہ 286 اس میں آیتیں ہیں اور 2 سے زیادہ پارے ہیں اس میں, الحمدللہ. تو تقریباً اپنے 115 قرآن, یعنی 7% قرآن تقریباً آپ پڑھ چکے. ہاں سر. میری درخواست ہے کہ یہ جو سورہ بقرہ آپ نے پڑھے, پڑھنے کے دوران آپ کو اس کے اندر کچھ صحیح لگا, غلط لگا یا کیسا لگا؟ نہیں سر, جو سمجھ میں آیا وہ تو سبھی صحیح لگا. تو آپ کو سورہ بقرہ میں کیا بات سمجھ میں نہیں آئی؟ مطلب میرے کو لگتا ہے سر کہ میں نے جو پڑھا بس پڑھائی, کچھ یاد, مطلب کچھ میرے کو سمجھ میں آیا, مطلب 1% میرے کو سمجھ میں آیا, لیکن میں نے پڑھا پورا. کوئی میرے کو ہیلپ بھی کیا, بہت اچھا طرح سے ہیلپ کیا, لیکن سر میرے کو لگ رہا ہے کہ میرے کو اور جاننا چاہیے. مطلب آئی کین گو تھرو دا قرآن وداؤٹ واچنگ دیٹ قرآن. بھائی صاحب کہہ رہے کہ وہ چاہتے اور قریب آئے, انہیں پڑھا لیکن 1% ان کے نزدیک وہ سمجھے اور یاد رکھے. بھائی صاحب, قرآن مجید کو پورا سمجھنا تو کوئی بھی انسان نہیں کر سکتا کہ پورے تدبر قرآن. جس طریقے سے کل میں نے کہا کہ ایک ہوتا ہے تذکر قرآن, ایک ہوتا ہے تدبر قرآن. آپ نے جب سورہ بقرہ کیا تو 100% سورہ بقرہ کو تذکر قرآن کیا. تذکر قرآن مطلب اس کا ترجمہ آپ نے پڑھا, لیکن تدبر کرنا مشکل ہے. جتنی بار زیادہ تدبر کریں گے اتنے بار آپ کو اور اچھا لگے گا. لیکن تذکر قرآن تقریباً 7% آپ نے پورا کیا. 7% قرآن کا آپ نے پورا کیا, اور جیسے پڑھتے رہیں گے, جیسے معنی جانتے رہیں گے, اس کے اوپر تدبر کریں گے, اس کے اوپر سوچیں گے تو آپ کو اور اچھا لگے گا. میں بھی نہیں کہہ سکتا ہوں. اور آپ جانتے کہ ایک صحابہ تھے ابن عمر رضی اللہ عنہ, حضرت عمر کے بیٹے جو دوسرے خلیفہ تھے رضی اللہ عنہ, انہوں نے سورہ بقرہ کے لیے صرف 8 سال لیے. 8 سال, صرف 8 سال تک سمجھنے میں, کیونکہ جتنا پڑھتے تھے اتنا اور ان کے ذہن کھلتا تھا. تو آپ تو صرف 6 مہینے سے شروع کیے. ہاں سر. 8 سال لیے تو یہ کہنا, لیکن قرآن مجید کا 0.1% بھی آپ کے ذہن میں گیا کافی ہے. 100% جانا ضروری نہیں ہے. 0.1% بھی سورہ بقرہ کا ذہن میں گیا, الحمدللہ زندگی بدل جائیں گی آپ کی. میری درخواست ہے کہ پڑھنے کے بعد جو اہم میسج ہے جو قرآن کا, آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ یس سر. آپ مانتے خدا ایک ہے؟ آپ مانتے کہ خدا کا کوئی عکس نہیں ہے؟ نہیں سر. آپ مانتے خدا کا عکس نہیں؟ آپ مانتے کہ بت پرستی غلط ہے؟ ہاں سر. آپ مانتے بت پرستی صحیح ہے کیا غلط ہے؟ بت پرستی غلط ہے سر. غلط ہے. مورتی پوجا غلط ہے یا صحیح ہے؟ مورتی پوجا غلط ہے یا صحیح ہے؟ Actually, sir, the creator is only one. So why? Actually, I am having a question, sir. That in Hinduism there is 33 crores of, matlab, idols. They are going to worship them. But I just ask many of the Hindu brothers that can you name 33 of the god to whom you are worshipping? Sir, they just can't tell the name also. بھائی صاحب نے کہا کہ ہندوازم میں 33 کروڑ گاڈ ہے, لیکن 33 نام بھی نہیں بول سکتے. نام تو 33 سے زیادہ ہے. 33 سے زیادہ نام تو میں آپ کو بول سکتا ہوں ہندوازم کے گاڈ کے بارے میں جو لوگ کہتے ہیں. لیکن جس طریقے سے قرآن میں لکھا ہے, سورہ اسراء میں سورہ نمبر 17 آیت نمبر 110 میں, قل ادعوا اللہ عبد الرحمن ایما تدعوا فلہ الاسماء الحسنی, آپ اللہ کو رحمان سے بلاؤ یا اللہ سے بلاؤ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سب سے بہترین نام ہیں. لیکن نام صحیح ہونا چاہیے. اٹ شوڈ ناٹ کنجر اپ اے مینٹل پکچر. غلط سوچ آپ کے دماغ میں پیدا نہیں ہونا چاہیے. اور جو نام بھگوان اللہ نے خود اپنے آپ کو دیے وہ نام سے پکارنا چاہیے. تو اللہ کو دوسرے نام سے پکارنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن صحیح نام ہونا چاہیے. ایسا نام نہیں جس سے اللہ کی بے حرمتی ہو. یس سر. اٹ شوڈ بی اے کریکٹ نیم. تو اس طریقے سے قرآن مجید میں منیمم 99 صفات ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے. تو اسی طریقے سے وید جب آپ پڑھیں گے, وید کے اندر بھی صفات ہیں, اس میں مجھے کوئی اعتراض نہیں. لیکن یہ بولنا کہ یہ بھگوان ہے وہ غلط ہے.
जैसा मैंने कल आपने तकरीर सुनी मेरी, कल सवाल जवाब में थे आप। नहीं सर। आप वेद जब पढ़ते हैं, वेद में लिखा है यजुर्वेद चैप्टर नंबर 32 श्लोक नंबर 3 में, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर, उस भगवान, उस खुदा की कोई प्रतिमा नहीं। प्रतिमा एक संस्कृत लफ्ज है यस सर। जिसके मानी है अक्स, That's- पिक्चर, यस सर। फोटोग्राफ, पेंटिंग, आइडल, स्कल्पचर, स्टैच्यू। तो लिखा है यजुर्वेद में, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर, उस भगवान, उस खुदा का कोई अक्स नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई आइडल नहीं, कोई स्टैच्यू नहीं, कोई स्कल्पचर नहीं। तो ये आप इस बात को मानते हैं क्या? नहीं पूछता हूं मैं। यस सर। आप मानते हैं कि भगवान there का is कोई no अक्स नहीं, structure. कोई स्टैच्यू नहीं? Yes, sir. तो आप मानते हैं कि मूर्ति पूजा गलत है कि सही है? Obviously, according to that, sir, it is wrong. गलत है बेशक। आप कुरान मजीद पढ़ने के बाद, जब पढ़े आपने 6 महीने से, उसके बाद आप ये यकीन करते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर है? Yes sir, prophet. आप मानते हैं? Yes sir. आप मानते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के पैगंबर है? Yes sir. तो आप मानते हैं खुदा एक है, आप मानते हैं मूर्ति पूजा गलत है, और आप मानते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? Yes sir. आप मानते हैं। तो ये जो शर्त है, ये 2 शर्त के मानना अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, और ये मानना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी पैगंबर है, ये बुनियादी बात है इस्लाम में। इस्लाम में दाखिल होने के लिए बुनियादी बात है। अगर आप इसको मान ले तो आप इस्लाम में दाखिल हो सकते। बाद में नमाज, ज़कात, फिर जो चैरिटी देना, रोजा, वो सब बाद में, लेकिन अगर ये 2 चीज को आप मानते तो आप इस्लाम में दाखिल हो सकते। जैसे स्कूल में आप दाखिला लेते, हाँ सर, बेसिक। बेसिक, हाँ बेसिक पढ़ते, बाद में फिर आप 1st, 2nd, 3rd, 4th आगे बढ़ते। तो इस्लाम में दाखिल होने के लिए ये शर्त है कि आप मानो कि खुदा एक है और उस खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं है, और आप ये मानो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है। तो ये अगर आप 2 चीज मानते हैं तो आप इस्लाम में दाखिल हो सकते। यस सर। तो आप चाहते हैं इस्लाम में दाखिल होना? यस सर, ऑलरेडी हो चुका हूँ सर। हो चुके, माशाअल्लाह। चाहते क्या कलमा पढ़े? सर। आप चाहते क्या कलमा पढ़े? सर यस। आप चाहते कलमा पढ़े? क्योंकि जो मैंने कहा उर्दू में कहा, अगर अरबी में कहेंगे तो इसे कलमा कहता हूँ, तर्जुमा भी करूंगा। सर प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा प्रॉब्लम चलेगा, प्रोनाउंसिएशन, तर्जुमा मीन समझ गए काफी है। प्रोनाउंसिएशन गड़बड़ हो गई तो अल्लाह माफ करेगा, तर्जुमे में गड़बड़ नहीं होना चाहिए। मेन दिल में ईमान है, प्रोनाउंसिएशन जरूरी नहीं है। यस सर। मेन चीज है, बाद में इंशाअल्लाह प्रोनाउंसिएशन आ जाएगा। लेकिन आपको मुसलमान बनने के लिए कोई भी जबरदस्ती कर रहा है कि आप दिल से बनना चाहते हैं? नहीं सर, वैसा तो बात नहीं है। एक्चुअली आई जस्ट वांट टू नो कुरान टोटली, मतलब आई सर ऐसे ना पूरा हदीस मैं कंप्लीट कर लूँ। पूरी हदीस तो मैंने भी कंप्लीट नहीं किया, हदीस बहुत है, लेकिन मैं पूछना चाहता हूं कि आपको कोई भी जबरदस्ती कर रहा है इस्लाम कबूल करने के लिए? नो सर। आप अपने दिल से करना चाहते हैं? यस सर। आप पे कोई भी दबाव, नहीं ऐसा कोई कोई भी बात- प्रेशर, नहीं सर, ऐसा कोई कोई भी रिश्वत नहीं दे रहा है ना? नो नो सर, ऐसा हाँ? कुछ। तो आप दिल से कबूल करना चाहते हैं तो इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा, आप उसे दोहराइए। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु वअशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु। वरसूलुहु। मैं शहादत देता हूँ मैं शहादत देता हूँ कि अल्लाह के अलावा के अलावा कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर पैगंबर और बंदे हैं। और बंदे हैं। माशाअल्लाह, आप मुसलमान बन चुके, और मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करूंगा कि इंशाअल्लाह आपको सबसे बेहतरीन जिंदगी दी इस दुनिया में और आखिरत में। और इंशाअल्लाह मेरी ये दरख्वास्त है आपसे कि आप कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़िए। आप सूरह बकरा पढ़ लीजिए, भी आगे सूरह इमरान और सूरह निसा 3रा, 4था, 5वां जुज़ पढ़ते जाइए। इंशाअल्लाह जो समझ में आता है वो समझिए। अगर कोई मुश्किलात पेश आते आप पूछ सकते। वही से मेरे को बहुत हेल्प कर रहा है सर, इसलिए उसके लिए मैं सक्सेस हुआ हूँ, उतना तक गया हूँ सर। बकायदा कल करके सर नेक्स्ट कुरान मतलब नेक्स्ट हदीस स्टार्ट किया हूँ सर रिसेंटली। हाँ, नेक्स्ट जुज़ आपकी हदीस ने जुज़, हाँ आपको कहना चाहिए जुज़, आपने बाय मिस्टेक आपके मुंह से हदीस निकला। जुज़ या पारा, पारा बोलते हमारे हिंदुस्तान में, पारा बोलते, अरब ज़बान में जुज़ बोलते। तो 2 ढाई पारे मुकम्मिल
ہو چکے ہیں ماشاءاللہ. آہستہ آہستہ انشاءاللہ آپ اگر پڑھیں گے جتنا سمجھ میں آتا ہے سمجھ لیجیے, آگے پڑھیے, پھر واپس سے شروع کر سکتے ہیں آپ. اور کچھ بھی آپ کو اگر اور کوئی سوالات آتے ہیں تو انشاءاللہ آپ ای میل سے پوچھ سکتے ہیں. میرا ای میل ہے zakir@irf.net. سر میں نے آپ کو فرینڈ ریکویسٹ سینڈ بھی کیا تھا, ادھر سے ایکسیپٹ بھی ہو گیا. آ گیا نا ماشاءاللہ, کیونکہ ای میل تقریباً 1000 سے زیادہ روز آتے ہیں. کبھی کبھی لیٹ ہو جاتا ہے, اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں, کیونکہ ڈیمانڈ از مور دین سپلائی. اور آپ پیس ٹی وی دیکھ سکتے ہیں. بہت سے شک جو آپ کے دماغ میں آتے ہیں انشاءاللہ پیس ٹی وی کی تقریر دیکھتے ہی انشاءاللہ کافی دور ہو جائیں گے. ہوپ دان سے کوشچن انشاءاللہ. تھینک یو سر. گرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں, گرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں, مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ. اب ہم چلتے ہیں مائک نمبر 2 پر. مائک نمبر 2 پر اگر کوئی غیر مسلم بھائی ہیں تو وہ اپنا سوال کر سکتے ہیں مائک نمبر 2 سے. میرا نام سکانت چندر ہے. میں مرشید آباد ضلع کا بیلڈنگا سے آیا ہوں. میرا سوال ہے اسلام اور راجنیتی میں کیا فرق ہے, مجھے یہ جاننا ہے. ویسا میں جاننا چاہتا ہوں کدھر کھڑے, اتنا بڑا سیلاب ہے انسانوں کا, پورا سمندر ہے. سیکنڈ مائکروفون کدھر ہے؟ ماشاءاللہ ادھر سیکنڈ مائکروفون. جی ہاں, سیکنڈ مائکروفون ادھر ہے نا. ہاں ہاں جی ہاں. بھائی صاحب کا سوال ہے کہ وہ جاننا چاہتے اسلام اور راجنیتی میں فرق کیا ہے. اسلام آتا ہے لفظ سلام سے, جس کا معنی امن, اور کوئی بھی انسان اگر اپنی زندگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات کے مطابق بسر کرتا ہے اسے کہتے ہیں مسلم. اسلام مطلب امن حاصل کرنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرنے کے بعد. راجنیتی ہے جسے کہتے ہیں انگریزی میں پالیٹکس. پالیٹکس سے کس طریقے سے راج کو چلانا, راجنیتی کس طریقے سے راج کو چلانا, کس طریقے سے ملک کو چلانا, دیش کو چلانا. اسلام ایک مکمل دین ہے. اسلام has the solution to all the problems of humanity. اسلام ایک مکمل دین ہے. وہ صرف کچھ چیزوں کے بارے میں ذکر نہیں کرتا بلکہ مکمل دین ہے جو ایک انسان کو کس طریقے سے زندگی بسر کرنا چاہیے اس دنیا میں اس کے بارے میں ذکر کرتا ہے. یہ پالیٹکس لفظ جو ہے آج کی تاریخ میں پالیٹکس اکثر گندا ہو چکا ہے. تو لوگ جب پالیٹکس بولتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں یہ گندا شبد ہے, لیکن اسلام میں الحمدللہ کس طریقے سے دیش پہ حکومت کرنا اس کے بارے میں بھی ذکر ہے. آج کی پالیٹکس اور اسلام میں زمین آسمان کا فرق ہے, لیکن اسلام میں پالیٹکس ہے. اسلام مانتا ہے خلافت میں ایک خلیفہ ہوتا ہے, اور وہ خلیفہ جو ساری خلافت میں اونچا درجہ لگتا ہے وہ ڈیسیشن لیتا ہے بیسڈ آن قرآن اینڈ صحیح حدیث. تو قرآن جس طریقے سے ہر ملک کا ایک کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے, آخری کانسٹیٹیوشن دنیا کا یہ قرآن. قرآن از دا ورلڈ کانسٹیٹیوشن. ساری دنیا کا کانسٹیٹیوشن قرآن ہے. کس طریقے سے زندگی کو بسر کرنا چاہیے, کیا چیز فرض ہے, کیا چیز حرام ہے, کیا چیز مباح ہے, اس میں ساری ڈیٹیل ہے. اور اس کی جو تشریح ہے یا تفسیر آپ بولیں گے وہ ہے صحیح حدیث. اللہ کے رسول کی صحیح حدیث, جو اللہ کے رسول نے کہا, جو صحیح حدیث ہے. یہ دونوں کو لے کے اگر آپ ملک یا دنیا کو چلائیں گے تو یہ اسلام کے مطابق چلیں گے اور ہمیشہ انشاءاللہ دنیا میں امن رہے گا. افسوس کی بات ہے کہ آج دنیا میں ایک بھی ملک نہیں ہے جو میں کہہ سکتا ہوں کہ 100% قرآن اور صحیح حدیث پہ چل رہا ہے. ایک وقت تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور ان کے انتقال کے بعد پہلے 4 خلفاء راشدین حضرت ابو بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, may Allah be pleased with them all, یہ دور سب سے سنہرا دور تھا. اور صحیح راجنیتی آپ جاننا چاہتے تو ان کو دیکھیے, ان کے دور کو دیکھیے, اللہ کے رسول اور پہلے 4 خلفاء راشدین کے دور. ان میں آپ کو سب سے بہترین مثال ملیں گی کس طریقے سے حکومت کرنا چاہیے. یہ سب سے اچھی مثال ہے
افسوس کی بات ہے کہ ہم مسلمان قرآن اور صحیح حدیث سے دور ہو گئے, اسی لیے ہم پیچھے ہو گئے. انشاءاللہ مسلمان جب قرآن اور صحیح حدیث کے قریب آئیں گے تو انشاءاللہ پھر سے وہ اونچائی پہ آئیں گے. ہوپ دا آنسرز دی کوسچن. آتے ہیں مائک نمبر 1 کی طرف. مائک نمبر 1 پر اگر کوئی غیر مسلم بھائی ہیں تو اپنا سوال کر سکتے ہیں. مائک نمبر 1 سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام روی شنکر رام ہے. میں کلکتہ سے آیا ہوں اور سب سے پہلے آپ کو شکریہ دینا چاہتا ہوں. آپ سے ملنے کا تمنا بہت دنوں سے تھی کیونکہ میں نے پیس ٹی وی بہت لگاتار دیکھتا ہوں گھر پر. آپ کا جو سبھیتا جو ششٹاچار میں نے جو دیکھا میں اپنے آپ کو روک نہیں پایا, اس لیے میں آپ سے امپریس ہو کے یہاں پر آیا ہوں. اور سر میرا سوال ہے کہ ایک دھارمک انسان کی پہچان, اس کی لکشن ہندو مت کے انوسار جیسے دھرم کے 10 لکشن ہوتے 10 دھیرتی, چھما, دم, استے, شوچ, اندریہ نگرہ, بدھی, ودیا, ست اور سنتوش. یہ دھرم کے 10 لکشن ہیں. اگر کوئی بھی دھارمک انسان میں یہ لکشن پائے جاتے ہیں تو انسان دھارمک ہے. میرا سوال ہے سر کہ اسلام کے انوسار, اسلام دھرم کے انوسار ایک دھارمک انسان کا پہچان کیا ہے, میں یہ جاننا چاہتا ہوں. بھائی صاحب کا سوال ہے کہ اسلام کے نزدیک ایک دھارمک انسان کی پہچان کیا ہے. اسلام کے نزدیک جو خدا, بھگوان, ایشور, اللہ جو فرماتے ہیں, جو کہتے ہیں اس کے اوپر عمل کریں گے تو آپ دھارمک ہیں. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اللہ کی بات مانو اور اللہ کے رسول کی بات مانو. تو اگر آپ قرآن پہ عمل کریں گے اور قرآن کے صحیح حدیث پہ عمل کریں گے تو آپ دھارمک ہو گئے. اس کے اندر کچھ چیز آپ دیکھے جائے تو اسلام کے اندر 5 حصوں میں بانٹی جا سکتی ہے. ایک ہے فرض, کمپلسری, کرنا ہی چاہیے ہر مسلمان کو, فرض آ گیا. دوسرے اور حرام جو غلط ہے, آپ کرنا ہی نہیں چاہیے زندگی میں. یہ دونوں اپوزٹ ہے. اس کے درمیان اور 3 چیزیں جو حلال کیٹیگری میں, حرام کے علاوہ سب چیز حلال ہو جاتی. حلال میں 4 کیٹیگری. ایک ہے فرض جو کرنا چاہیے کمپلسری, دوسرا ہے مستحب یا لوگ کہتے ہیں سننا, یعنی کرے تو بہتر ہے, آپ کو پلس پوائنٹ ملیں گے. تیسرا ہے مباح, آپشنل, کرے تو بھی کوئی حرج نہیں, نہیں کرے تو بھی حرج نہیں. چوتھا ہے مکروہ, یعنی نہیں کرے تو بہتر ہے. اور 5واں جیسے میں نے کہا حرام. تو ایک دھارمک انسان کوشش کرے گا کہ 100%, 100% کم از کم فرائض تو کرے اور حرام نہ کرے. تو منیمم ریکوائرمنٹ ہے کہ وہ 100% جو فرض ہے وہ کرے اور جو حرام میں وہ کچھ بھی نہ کرے. اور دھارمک بننا چاہیں گے تو جو مستحب ہے, جو انکریجڈ ہے, جو سنت ہے, اس کے اوپر عمل کرے. جتنا زیادہ عمل کریں گے اتنا دھارمک ہوگا. اور جتنے مکروہ ہے, جو چیز اوائڈیبل ہے, ڈسکریجڈ ہے, اس سے دور رہیں گا. ان شارٹ, اگر آپ قرآن اور صحیح حدیث پہ عمل کریں گے تو آپ اسلام میں دھارمک کہلائیں گے. ہوپ دا آنسر دی کوسچن. بھائی صاحب, آپ پیس ٹی وی کتنے سال سے دیکھ رہے ہیں؟ سر پیس ٹی وی تو پہلے دیکھا تھا میں نے 6 مہینہ پہلے, اس کے بعد میں پھر بند ہو گیا تھا. تو اس کے بعد میں نے چینل ایک دن رات کو میں آن کر رہا تھا تو چینل پھر ایک بار پیس ٹی وی آیا تھا, تو میں نے لگاتار پیس ٹی وی رات 9:45 بجے قریب آپ کا تقریر آتا تھا وہاں پر, تو میں نے دیکھتے تھے. اس کے بعد میں پھر وہ بند, اپنے آپ بند ہو گیا. بھائی صاحب, آپ مانتے کہ خدا ایک ہے؟ جی سر. مانتے خدا ایک ہے؟ جی. آپ مانتے خدا کا کوئی عکس ہے؟ نہیں سر. خدا کا عکس نہیں. خدا کی کوئی مورتی ہے؟ نہیں سر. نہیں. آپ مانتے مورتی پوجا غلط ہے؟ جی سر. آپ مانتے بت پرستی غلط ہے؟ جی سر. آپ مانتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ جی سر. آپ مانتے, تو اس کا مطلب جو اسلام کی بیسک. جی سر, کل ہم پروگرام دیکھے تھے جس طرح آپ کلکی اوتار کے بارے میں ورنن کیے تھے. جی ہاں. تو ہم لوگ بھی کلکی پران, رگ وید, کلکی پران میں اور رگ وید اور سب بک کے بارے میں آپ بتا رہے تھے کل, تو میں بھی نہیں جانتا تھا ایسے بارے میں. تو ابھی آپ مانتے ہیں جی سر کہ خدا ایک ہے؟ جی سر. اور خدا کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا چاہیے, نہیں کرنا. اور آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ جی سر. تو منیمم ریکوائرمنٹ ہے
इस्लाम धर्म में धार्मिक होने के लिए मिनिमम जी सर। मिनिमम पासिंग मार्क ये है, जस्ट पास। बाद में उसके बाद अमल जितना करते रहेंगे तो इंशाल्लाह। तो आप चाहते हैं कि मुस्लिम बने? जी सर। आप चाहते हैं? जी सर। कोई भी आप पे जबरदस्ती कर रहा है? नो सर। वाकई नहीं, जबरदस्ती नहीं कर रहे ना? नहीं सर। आप मेरी मोहब्बत में आ गए तो मेरी मोहब्बत ने आपको कलकत्ता से किशनगंज खींच लाया, लेकिन मैं आप पे कोई जबरदस्ती नहीं कर रहा हूँ ना? नो सर। आप अपने मन से जी सर। और आपके दिमाग से होशो आवाज में इस्लाम कबूल करना चाहते हैं। जी सर। तो इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा, आप उसे दोहराइए इंशाल्लाह। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु। व रसूलुहु। मैं शहादत देता हूँ मैं शहादत देता हूँ कि अल्लाह के अलावा अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं। हैं। माशाल्लाह, आप मुसलमान हो चुके और मैं अल्लाह से दुआ करूंगा कि इंशाअल्लाह को सबसे बेहतरीन जिंदगी दे इस दुनिया में और आखिरत में भी, और अल्लाह ताला आपको और हिदायत दे ताकि और आप अमल कर सके, और जो आपकी ख्वाहिश है कि आप इस्लाम में और धार्मिक बने। मेरी इल्तिजा आपसे कि आप इंशाअल्लाह कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़िए, वो ज़बान में जो ज़बान पे आपको महारत है, हिंदी में तो हिंदी में पढ़िए, बंगाली में तो बंगाली में पढ़िए, और इंशाअल्लाह इसके ऊपर अमल कीजिए। और कोई अगर आपको शक और शुबा है तो इंशाअल्लाह आप ईमेल लिख सकते हैं zakir@irf.net में। थैंक यू सर। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। अगला सवाल माइक नंबर 3 से, वहां पर कोई अगर गैर मुस्लिम भाई हैं तो अपना सवाल कर सकते हैं। माइक नंबर 3 से। नमस्कार, मेरा नाम हरिपद विश्वास, मैं बंगाल मालदा गाजोल से आया हूँ। मैं एक रिटायर फौजी हूँ और अभी मैं प्राइमरी टीचर हूँ। हम कहीं भी देखते हैं कोई भी धर्म में बेगुनाहों को कोई कातिल करना, जुल्म करना, ये नहीं लिखा, लेकिन हम देखते हैं दुनिया में कहीं भी मुस्लिम हो या हिंदू हो, बेगुनाहों के ऊपर जुल्म करते हैं। वो धर्म के प्रचार पर, जहाँ पर देखिए मुसलमान ज्यादा है तो हिंदू के ऊपर, और हिंदू जहाँ ज्यादा है तो मुसलमान के ऊपर। तो धर्म क्या है, और ईश्वर ने, अल्लाह ने क्यों नहीं एक धर्म किया और एक धर्म ग्रंथ नहीं किया? ये मेरा क्वेश्चन है। भाई साहब का बहुत अच्छा सवाल है। भाई साहब का सवाल है कि धर्म के नाम पे कत्ल हो रहा है। जब मुसलमान मेजॉरिटी में तो हिंदू कत्ल होता है, जहाँ हिंदू मेजॉरिटी में तो मुसलमान के ऊपर कत्ल होता है। ऐसा क्यों? खुदा ने एक धर्म क्यों नहीं बनाया? बहुत अच्छा सवाल है। कुरान में लिखा है सूरह अल इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 19 में, इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नजदीक एक ही दीन सही है, और वो दीन है इस्लाम। अमन हासिल करना अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक। अल्लाह ने, ईश्वर ने, भगवान ने एक ही धर्म भेजा, लेकिन वक्त गुजरते हुए लोग इसमें तब्दीली लाए। इसीलिए कुरान मजीद में लिखा अल्लाह ने एक ही दीन भेजा, एक ही धर्म भेजा, वो है अमन हासिल करना अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक। इसे कहते हैं इस्लाम। आप चाहे अरबी में बोलो चाहे इंग्लिश में बोलो, पीस एक्वायर्ड बाय सबमिटिंग योर विल टू गॉड, दैट इज द ओनली रिलीजन। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हर दौर में पैगंबर भेजे, लेकिन जितने भी पैगंबर आए थे वो सिर्फ अपने वक्त के लिए महदूद थे और अपने लोगों के लिए थे। और जब भी पैगंबर भेजे, जब भी किताब नाजिल हुई, लोगों ने किताब को बदला और उसमें तब्दीली लाए और एक नया मजहब पैदा हो गया, एक नया दीन पैदा हो गया। तो अल्लाह ने एक नई किताब भेजी, नया पैगंबर भेजा, लोगों ने उसके ऊपर अमल किया। फिर चंद साल के बाद, 10 साल, 20 साल, 50 साल, 100 साल के बाद उसमें तब्दीली आए, लोग ने अपने फायदे के लिए उसे बदला और एक नया मजहब पैदा हो गया, एक नया धर्म पैदा हो गया। इस तरीके से अल्लाह ने कई किताबें नाजिल की, और हमारे रसूल फरमाते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने 1,24,000 पैगंबर इस दुनिया में भेजे, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आखिरी किताब, आखिरी वही कुरान मजीद 1400 साल पहले भेजी। और इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्योंकि ये आखिरी किताब है, ये सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं,
صرف عربوں کے لیے نہیں بھیجی تھی بلکہ ساری انسانیت کے لیے بھیجی تھی. اور کیونکہ یہ آخری کتاب ہے, یہ محدود نہیں 10 سال کے لیے, 100 سال کے لیے, 1000 سال کے لیے, جب تک قیامت آئیں گی اس وقت تک کے یہ کتاب صحیح رہیں گی. اور کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر تھے, وہ صرف مسلمان یا عربوں کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے, وہ ساری دنیا کے لیے بھیجے گئے تھے. تو آج جو بھی انسان ہے, چاہے وہ ہندوستان میں ہے, چاہے پاکستان میں, چاہے سعودی عربیہ میں, چاہے USA میں, چاہے انگلینڈ میں, اسے آخری پیغام اللہ کا, خدا کا, اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے, وہ قرآن, اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ عمل کرنا چاہیے. پھر آپ کو امن ملیں گی اور انشاءاللہ خون خرابہ نہیں رہے گا. میں مانتا ہوں آپ کی بات کہ اکثر آپ دیکھتے میجورٹی مائنورٹی پہ ظلم کرتا ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بھائی صاحب, اس کشن گنج میں میجورٹی مسلم کی ہے کیا ہندو کی ہے؟ سر میرے کو تو پتا نہیں, میں بنگال سے آیا ہوں, کشن گنج کے بارے میں. بنگال کشن گنج کا نہیں, لیکن آج صبح کو جب ہمارے ہندو جتنے ادارے کے پریزیڈنٹ تھے, چیئرمین تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ کشن گنج میں 65% 65% مسلمان ہیں اور 35% ہندو ہے. اس کے باوجود اس کشن گنج یہ مثال ہے ہندوستان میں کہ کبھی بھی ہندو مسلم کا رائٹ نہیں ہوا. دھرم کے نام پہ کسی مسلمان نے کوئی ہندو کو نہ قتل کیا, نہ ہندو نے مسلمان کو قتل کیا. ایک پولیٹیشین MLA صاحب کہہ رہے تھے خالی ووٹنگ کے ٹائم پہ کبھی کبھی ہوتا ہے ہندو مسلم کے اندر کس کو ووٹ دینا, اس کو چھوڑ کے کبھی بھی یہاں دنگے فساد نہیں ہوئے. تو یہ مثال ہے کہ میجورٹی میں ہونے کے باوجود آپ دیکھتے کتنا امن ہے. اور آپ خوش نصیب ہے کہ میڈیا یہ امن کو خراب نہیں کر رہی. میڈیا کو پتا چل جائے گا مسلمان امن سے رہ رہے تو آپ کے امن اور شانتی کو اشانتی میں بدل دیں گی. سب سے اچھی مثال ہے کشمیر. کشمیر میں دیکھو کیا ہو رہا ہے. میڈیا آپ دیکھیں گے, میڈیا اتنا اس کے پیچھے لگ گئی کہ شانتی کو اشانتی میں بدل دی. تو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ کشن گنج کا ماحول امن رہے. آپ میڈیا سے بچیے, آپ صحیح دھرم کا پالن کیجئے, انشاءاللہ آپ کو امن اور شانتی ملیں گی. لیکن آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ اللہ نے, ایشور نے, خدا نے ایک ہی دین بھیجا ہے, وہ ہے امن حاصل کرنا. ایشور بھگوان اللہ کے جو بھی احکامات ہے اس کو عمل میں لانے کے بعد, اور ہر انسان اگر یہ ڈھونڈے کہ صحیح ایشور کون ہے اور اس کا کہنا کیا ہے تو انشاءاللہ دنیا میں امن رہے گا. لیکن کئی لوگ نہیں چاہتے کہ دنیا میں امن رہے, اسی لیے وہ دیکھتے ہیں اس ہمارے ہندوستان میں, ساری دنیا میں ہندوستان ایک ایسا ملک ہے جہاں سب سے زیادہ مذہب کے نام پہ رائٹس ہوئے, دنگے فساد ہوئے. اور اس کا میں بلیم ڈالتا ہوں ہندوستانی ناگرک پہ نے, ہندوستانی پولیٹیشین پہ, کیونکہ انگریز نے ہمارے دیش کو بانٹا. انگریز آئے تھے ہندوستان میں تجارت کرنے کے لیے, لیکن ہم پہ حکومت کی. ان کی پالیسی تھی ڈیوائڈ اینڈ رول, ہندو مسلم کو ڈیوائڈ کیا اور ہم پہ راج کیا. انگریز تو چلے گئے, اپنی راجنیتی چھوڑ گئے پیچھے. اسی لیے میں نے ایک تقریر کیا ہوں, اس ٹیررزم مسلم مونوپلی, اور کہا جتنے بھی آپ دنگے فساد دیکھیں گے دنیا میں, جتنے بھی ٹیررسٹ ایکٹ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی کہیں نہ کہیں پولیٹیشین کا ہاتھ ہے. چاہے بابری مسجد لو, چاہے گجرات لو, چاہے 9/11 لو, چاہے افغانستان لو, چاہے عراق لو, چاہے پیلسٹائن لو, یہ سب میں راجنیتی کا ہاتھ ہے. لوگ چاہتے کہ ہمارے ووٹ بینک میں لوگ ہمیں ووٹ دے, تو سب سے آسان طریقہ ہے کہ آپس میں لڑاؤ مذہب کے نام پہ. نہیں تو عام طور پہ میں سمجھتا ہوں ہندوستانی جو ناگرک ہے, ہندو اور مسلم, ماشاءاللہ آپس میں امن چاہتے, آپس میں ایک دوسرے سے پیار کرتے. لیکن اس شانتی, اس امن کو اکثر کچھ لوگ اپنے فائدے کے لیے اس کو توڑنا چاہتے ہیں, اس کو بھشٹ کرنا چاہتے. اسی لیے آپ دیکھتے کہ یہ رائٹس ہوتے ہیں. الحمدللہ کشن گنج ایک مثال ہے, اور میں درخواست کروں گا کشن گنج کے پولیٹیشین سے کہ اس امن کو انشاءاللہ برقرار رکھے.
आप हक पे रहो, आपको वोट मिलेगा, यहां नहीं मिलेगा, ऊपर तो सीट मिलेंगी। मैं हमेशा पॉलिटिशियन से कहता हूं, आप हक पे जमे रहो, चाहे आपका नुकसान हो। यहां सीट नहीं मिलेंगी, ऊपर तो मिलेंगी। ये सीट तो टेम्परेरी है, ये सीट आपकी दुनिया की टेम्परेरी है। कितने साल जिएंगे आप? 50 साल, 60 साल, 80 साल, कितने साल जिएंगे? ऊपर की तो परमानेंट सीट है ना। ये सीट को छोड़िए, आखिरत की सीट की फिक्र कीजिए। तो इसीलिए जो ईश्वर का पैगाम है, खुदा का पैगाम है, अल्लाह का पैगाम है, हक पे रहिए और हक का साथ दीजिए। चाहे आपको यहाँ सीट मिली का नहीं मिली, आखिरत में तो मिलेंगी और वो हमेशा आपके साथ रहेंगी। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। सामईन से गुजारिश है कि जो जहां पर हैं वहीं बैठ जाएं, आगे बढ़ने की कोशिश न करें, परेशानी हो रही है। संजीदगी का माहौल बनाए रखें, जो जहां पर हैं बैठ जाएं, आगे न बढ़ें। अब हम चलते हैं शोबे ख़वातीन की तरफ। वहां पर वाज़ह है कि हमारा सिर्फ एक ही माइक है, माइक नंबर 4। माइक नंबर 4 पर अगर कोई गैर मुस्लिम बहन, गैर मुस्लिम खातून हैं तो वो सवाल कर सकती हैं। माइक नंबर 4 से। हेलो डॉक्टर साहब, मेरा नाम है रुमा गुप्ता और मैं ग्रेजुएट कर चुकी हूँ। मेरा सवाल है कि अगर एक मुस्लिम लड़का और एक हिंदू लड़की शादी करे और अगर ऐसा हो कि वो मुस्लिम लड़का हिंदू लड़की के घर में नमाज पढ़े और वो हिंदू लड़की उसके घर में जाकर पूजा भी करे, तो ये क्या जायज़ है या नाजायज़ है? बहन का अच्छा सवाल है कि अगर एक मुसलमान लड़का हिंदू लड़की से शादी करता है तो क्या वो मुसलमान लड़का हिंदू के घर में जाके नमाज पढ़ सकता है, और क्या वो लड़की मुसलमान के घर में पूजा कर सकती है? नहीं। सबसे पहले कुछ शराइत है हर चीज के। आप अगर गाड़ी रखेंगे और गाड़ी का एक पहिया रखेंगे, साइकिल का एक पहिया रखेंगे, ट्रैक्टर का, तो गाड़ी चलेंगी क्या? नहीं चलेगी। या चारों साइकिल कर दो या चारों ट्रैक्टर कर दो। इसीलिए कुरान की आयत है सूरह बकरा की सूरा नंबर 2 आयत नंबर 221 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप मुशरिका से शादी नहीं कर सकते जब तक वो ईमान न लाए। मतलब जो गैर मुस्लिम है और शिर्क कर रही है, उससे आप शादी नहीं कर सकते जब तक वो ईमान ना लाए। और एक ईमान लाने वाली औरत चाहे कितनी भी बदसूरत हो, वो एक मुशरिका से बेहतर है। और आगे आयत कहती है कि लड़कियां मुशरिक लड़के से शादी नहीं कर सकती जब तक वो ईमान ना लाए। एक मोमिन आदमी चाहे कितना भी बदसूरत हो, वो बेहतर है बनिस्बत जो शिर्क करता है। इसकी वजह यह है कि इस्लाम में लिखा है कि अगर आप खुदा के अलावा किसी को और पूछते हैं, किसी और की इबादत करते हैं, ये सबसे बड़ा गुनाह है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह निसा में सूरा नंबर 4 आयत नंबर 48 में, और सूरा निसा सूरा नंबर 4 आयत नंबर 116 में कि अल्लाह सुब्हाना व तआला अगर चाहे तो कोई भी गुनाह को माफ कर सकता है, लेकिन शिर्क को कभी नहीं माफ करेगा। अगर एक इंसान मुशरिक जैसा मर गया तो अल्लाह ताला कभी भी उसे माफ नहीं कर सकता, क्योंकि मुशरिक वो शख्स है जो शिर्क करता है। और ये सबसे बड़ा गुनाह है, क्योंकि हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा ईश्वर, हमारा खुदा, हमारा भगवान, अगर हम उसको गाली देंगे, ये सबसे बड़ा गुनाह है। जिसने हमें जिंदगी दी, जिसने ये सारी चीजें हमें दी दुनिया में, अगर हम उसको गाली देंगे, उसके अलावा किसी और की इबादत करेंगे, ये शिर्क हुआ। तो इसीलिए इस्लाम में इजाजत नहीं है कि एक मुस्लिम लड़का या लड़की कोई मुशरिक लड़का या लड़की से शादी करे, ये इजाजत नहीं है। जहां तक के सवाल है क्या एक आम मुसलमान हिंदू घर में नमाज पढ़ सकता है? अगर उसके सामने कोई मूर्ति नहीं है तो वो नमाज कहां भी पढ़ सकता है, अगर जगह साफ है। हमारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि सारी दुनिया, सारी धरती मोमिन के लिए मस्जिद है, यानी सारी दुनिया आप कहां भी नमाज पढ़ सकते, देखना चाहिए कि साफ है, आप नमाज पढ़ सकते। तो ये आप जाके